السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما ننسخ من آية أو ننسها نأتي بخير منها أو مثلها. ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير؟ ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. هم کوئی آیت جب منسوخ کرتے ہیں یا اسے بھلا دیتے ہیں تو اس سے بہتر لے آتے ہیں یا اسی کے ہم مثل لے آتے ہیں. کیا تم نہیں جانتے کہ اللہ ہر چیز پر قادر ہے؟ کیا نہیں جانتے تم کہ آسمان اور زمین کا ملک اللہ تعالیٰ کا ہے اور اللہ کے سوا کوئی تمہارا دوست اور مددگار نہیں ہے؟ ناظرین کرام، یہ سورہ البقرہ کی آیت نمبر 106 اور 107 ہے. ان دو آیتوں میں اللہ نے ایک شرعی حکم اور قانون بیان کیا، وہ ہے نسخ کا مسئلہ. یہ نسخ کیا ہے؟ نسخ کا مطلب کہ منسوخ کر دینا، ایکسپائر، آؤٹ آف ڈیٹ. تو قرآن میں کوئی حکم، کوئی قاعدہ، قانون ہو تو اللہ نے اس کا ذکر کیا کہ ہم اس میں کوئی چیز اگر ایکسپائر کرتے ہیں، آؤٹ آف ڈیٹ کرتے ہیں تو اس سے بہتر کوئی چیز لے آتے ہیں یا اسی کے مثل کوئی چیز لے آتے ہیں. الم تعلم ان اللہ علی کل شیء قدیر، کیا تم نہیں جانتے کہ اللہ تعالی ہر چیز پر قادر ہے اور وہی سارے امور کا نگراں ہے، وہی مدد کرنے والا، اسی سے تم مدد طلب کرو، وہی تمہارا نگراں اور محافظ ہے، اس کے سوا کوئی مالک و مختار نہیں ہے. نسخ جو ہے شریعت کا ایک حکم اٹھا کر کے دوسرا حکم اسی کے جیسا یا اس سے بہتر لانا. اسلام جب نازل ہو رہا تھا، قرآن اتر رہا تھا، تو اس زمانے میں بہت ساری چیزیں وقت کے حساب سے اتری، بہت ساری چیزیں ختم کر دی گئیں. مکمل ہونے تک یہ سلسلہ جاری تھا، تو اللہ نے اسی کا ذکر کیا ہے. نسخ کی، کسی حکم کو اٹھا لینے کی، تین صورت ہوتی ہے. کہ قرآن میں وہ لفظ تو موجود نہ ہو لیکن اس کا حکم، اس کا قانون باقی ہو، پہلی صورت. دوسری صورت، اس کا حکم منسوخ ہو گیا ہو، چلا گیا ہو، لیکن اس کا قانون اور اس کا لفظ باقی ہو. تیسری صورت، حکم اور لفظ دونوں منسوخ ہو. تو یہ تین صورتیں نسخ کی ہیں، یعنی آیت منسوخ، حکم باقی، پہلی صورت. دوسری صورت، حکم منسوخ، آیت باقی. تیسری صورت، آیت اور حکم دونوں منسوخ. یہ تین صورتیں ہوتی ہیں. مثلا پہلی صورت نسخ کی، لفظ موجود نہ ہو لیکن حکم باقی ہو، جیسے آیت رجم. رجم کی آیتیں قرآن میں صراحتاً نہیں ہیں. عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک دن منبر پر تشریف فرما تھے اور فرمایا کہ اللہ نے اپنے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو حق کے ذریعے رسول بنا کر کے بھیجا، آپ پر کتاب نازل فرمایا اور آیت رجم نازل کی. ہم رجم کرتے تھے، آپ کے بعد بھی کرتے تھے، لیکن اب آیت رجم قرآن میں نہیں ہے لیکن اس کا حکم اور قانون موجود ہے. یہ ہے آیت منسوخ، حکم باقی. جیسے رجم کی آیت نہیں ہے لیکن رجم کا حکم باقی ہے، آج بھی رجم کیا جائے گا. دوسری صورت، حکم منسوخ ہو گیا اور لفظ باقی ہو، آیت باقی ہو. جیسے اللہ کا فرمان، ان یکم منکم عشرون صابرون یغلبوا مئتین و ان یکم منکم مئت یغلبوا الفا من الذین کفروا بانہم قوم لا یفقہون، کہ اگر تمہارے اندر 20 آدمی صبر کرنے والے ہوں تو 200 پر غالب آئیں گے، اور اگر 100 ہوں تو 1000 کافروں کے لیے کافی ہیں. یہ آیت پہلے تھی اور آج بھی موجود ہے. دوسری آیت، الآن خفف اللہ عنکم وعلم ان فیکم ضعفا فإن یکم منکم 100 صابرة یغلبوا 200 وإن یکم منکم 1000 یغلبوا 2000 بإذن اللہ واللہ مع الصابرین. اب دوسری آیت ہے کہ اللہ نے فرمایا کہ اگر تمہارے اندر 100 صبر کرنے والے ہوں تو 200 پر، 1000 ہوں تو 2000 پر اللہ کے حکم سے غالب آئیں گے. تو یہ دوسری آیت نے پہلی آیت کو منسوخ کیا،
پہلی آیت کا حکم منسوخ کیا اور اس کی تلاوت قرآن میں کی جاتی ہے، تو یہ حکم قرآن کریم کا منسوخ ہے لیکن آیت موجود ہے، دوسری صورت ہے۔ تیسری صورت، آیت اور حکم دونوں منسوخ، جیسے صحیح مسلم کی روایت ہے کہ ابتدا میں 10 بار رضاعت کا مسئلہ دودھ پینے سے رضاعت ثابت ہو جاتی تھی، پھر 5 بار دودھ پینے سے رضاعت ثابت ہو جاتی، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہوئی تو یہ چیزیں موجود تھیں، یہ احکام باقی تھے۔ لیکن اب جو ہے یہ الفاظ یا رضاعت کا جو حکم ہے یہ 10 بار کا 5 والے سے منسوخ ہو گیا، تو نص آیت اور حکم دونوں منسوخ ہے، نہ 5 نہ 10۔ اب رضاعت کے لیے فقہا اور علماء نے جو چیزیں بیان کی کہ بھر پیٹ دودھ پی لے، چاہے 1 بار پی لے چاہے 2 بار، رضاعت ثابت ہو جائے گی۔ تو یہ ایک شرعی مسئلہ تکنیکی باریکی جو علماء مفتیان کرام اہل علم اپنی مسندوں میں بیان کرتے ہیں، عوام کا ان سے بہت زیادہ گہرا تعلق تو نہیں ہے، لیکن ان کو اب چونکہ نسخ کی بات ہے تو آیت منسوخ حکم باقی، نمبر 1 حکم منسوخ آیت باقی، آیت حکم دونوں منسوخ، تو شیخ رحمتہ اللہ علیہ نے اس کو مثالوں سے سمجھایا ہے۔ یہ پہلا مسئلہ ہوا نسخ سے متعلق، اس آیت سے متعلق۔ دوسرا مسئلہ جو ثابت ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کبھی کبھی کوئی چیز کہا نا کہ نون سے ہا، ہم منسوخ کر دیتے ہیں یا بھلا دیتے ہیں، تو بھلا دیتے ہیں تو اس سے بہتر چیز لے آئیں گے۔ ابتدائے اسلام میں جب وحی اترتی تھی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کو دہراتے تھے کہیں بھول نہ جائیں، تو اللہ نے کہا سنقرئک فلا تنسا، آپ کو ہمیں پڑھا دیں گے، یاد کرا دیں گے، آپ بھولیں گے نہیں۔ الا ما شاء اللہ انہ یعلم الجہر وما یخفا۔ تیسرا مسئلہ، کوئی آیت جب منسوخ ہوتی ہے تو اس کا حکم منسوخ ہو یا آیت یا آیت حکم، ہر لحاظ سے مومن کے لیے بھلائی ہوتی ہے، بندوں کے ساتھ آسانی مقصود ہوتی ہے۔ مثلا جب روزہ فرض ہوا تو پہلے بندوں کو اختیار تھا کہ روزہ رکھیں یا ایک مسکین کا کھانا کھلا دیں ایک روزے کے بدلے، وَعَلَى الَّذِينَ يُطِيقُونَهُ فِدْيَةٌ طَعَامُ مِسْكِينٍ، نہ رکھیں کھانا کھلا دو۔ لیکن اب یہ آیت تو موجود ہے لیکن اس کا حکم اب نہیں موجود ہے، کیسے منسوخ ہوا؟ فَمَنْ شَهِدَ مِنْكُمُ الشَّهْرَ فَلْيَصُمْ، کہ اب جو بھی اس مہینے کو پائے گا رمضان کے مہینے کو وہ روزہ رکھے گا۔ اب اختیار والی چوائز والی حیثیت ختم ہو گئی روزہ کے سلسلے میں، تو حکم منسوخ آیت باقی، آیت منسوخ حکم باقی، تو یہاں پر آیت موجود ہے لیکن حکم اس کا منسوخ ہو گیا، اب اختیار نہیں رہ گیا، رمضان کا جو مہینہ پائے گا روزہ رکھے گا، بیمار ہے مسافر ہے اس کے لیے مہلت اور رخصت ہے۔ کبھی کبھی جیسے اللہ نے ایک چیز منسوخ کیا فوراً اس کا بدل دوسری چیز عطا کیا، جیسے پہلے بیت المقدس کی طرف رخ کر کے نماز پڑھی جاتی تھی، قبلہ اولا ہے، اللہ نے بیت المقدس کا قبلہ ہونا منسوخ کیا اور اس کا بدل کیا کیا کہ فوراً کعبۃ اللہ کو قبلہ مقرر کر دیا، تو ایک حکم منسوخ ہوا دوسرا آ گیا فوراً۔ یہ ہے اللہ تعالیٰ کا نظام نسخ منسوخ کرنے کا سسٹم، یا تو اسی کے مثل یا اسی سے بہتر کوئی چیز لے کے آتا ہے۔ چوتھا مسئلہ جو آیت سے ثابت ہوتا ہے کہ ہر قسم کی قدرت اللہ کے ہاتھ میں ہے، الم تعلم ان اللہ علی کل شیء قدیر، کیا تم نہیں جانتے کہ اللہ ہر چیز پر قادر ہے، اس کے سوا کوئی طاقت ایسی نہیں ہے جس کو قدرت کا یہ کمال حاصل ہو۔ پانچواں مسئلہ، اللہ کی قدرت کا عموم، اللہ کی قدرت ساری چیزوں کو شامل ہے، قدرت ثابت ہے، یہ چوتھا مسئلہ۔ پانچواں، اس کی قدرت شامل ہے ساری چیزوں کو۔ چھٹا مسئلہ، آسمان و زمین یہ اللہ کا ملک ہے، جس طرح ایک ملک کا کوئی حکمراں اور بادشاہ ہوتا ہے اس کا قانون چلتا ہے، اسی طرح پوری دنیا اللہ کا ملک ہے اور اللہ اس پوری دنیا کا بادشاہ ہے، اس کا قانون چلتا ہے۔ الیس اللہ بحکم الحاکمین، اور اس کا قانون سب سے بڑا اور مضبوط قانون
کہ اس کی زمین پر صرف اسی کی بندگی اور عبادت کی جائے، اس میں کسی کو شریک نہ ٹھہرایا جائے۔ ساتواں مسئلہ، اللہ کا ملک صرف اللہ کے لیے خاص ہے، اس میں کسی کی شراکت اور ساجھے داری نہیں ہے، نہ دنیا میں ساجھے داری ہے، نہ قبر کی ملکیت میں ساجھے داری ہے، نہ میدان محشر میں، نہ جنت میں، نہ جہنم میں۔ وہ مختار کل ہے، جو چاہے، جب چاہے، جیسے چاہے فیصلہ کرے، اس کے فیصلے کے آگے کسی کا کوئی بس اور اختیار نہیں ہے۔ بلکہ یہ جن لوگوں کو اللہ کی قدرت میں لوگ شریک ٹھہراتے ہیں، اللہ نے ان کی حیثیت کو بتا دیا تاکہ بندے جان جائیں کہ کتنے کمزور ہیں۔ فرمایا، والذین تدعون من دونہ ما یملکون من قطمیر، اللہ کے سوا جن کو تم پکارتے ہو، کھجور ہوتی ہے، کھجور کا پھل، اس کے اندر بیج ہوتا ہے، بیج کے اوپر باریک سی جھلی ہوتی ہے، کہا اس کی بھی وہ طاقت نہیں رکھتے۔ اگر تم انہیں پکارو گے تو سن نہیں سکیں گے، اگر بالفرض سن لیے تو اب جواب نہیں دے سکیں گے، الٹا قیامت کے دن تمہارے شرک کا انکار کر بیٹھیں گے، اور ان کو کسی طرح کا کوئی اختیار نہیں ہوگا۔ تو اللہ کی ملکیت آسمان و زمین کو شامل ہے، ایسی ملکیت جو کسی اور کے شایان، کسی اور کے لائق نہیں، اللہ تعالیٰ ہی کے شایان شان ہے۔ آٹھواں مسئلہ جو اس آیت سے ثابت ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ایمان والوں کا ولی اور دوست ہے۔ ایمان والوں کا ولی اور دوست ہے، وہ کہاں سے ثابت ہوتا ہے؟ فرمایا کہ وَمَا لَكُم مِّن دُونِ اللَّهِ مِن وَلِيٍّ وَلَا نَصِيرٍ، اللہ کے سوا تمہارا کوئی دوست بھی نہیں ہے، مددگار بھی نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ ہی ایمان والوں کا دوست ہے، وہی مددگار ہے۔ اللہ ولی الذین آمنوا یخرجہم من الظلمات الی النور والذین کفروا اولیاؤہم الطاغوت یخرجونہم من النور الی الظلمات اولئک اصحاب النار ہم فیہا خالدون۔ اللہ تعالیٰ ایمان والوں کا دوست ہے، جنہیں تاریکی سے نکال کر روشنی کی طرف لے آتا ہے، اور کافروں کے دوست طاغوت ہیں، سرکش ہیں، جو انہیں روشنی سے نکال کر تاریکی میں لے جاتے ہیں۔ یہ ہمیشہ ہمیں جہنم میں رہیں گے، یہ جہنمی ہیں۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ایمان اور عقیدے کی صحت اور سلامتی عطا فرمائے، اور دین اور شریعت کے مسائل کو اچھی طرح سے جاننے اور سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور قرآن کریم کے نزول اور اس کی حکمت کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ ناظرین کرام، آپ کی نوازش اور محبت کا بہت بہت شکریہ، آپ ہمارے ساتھ جڑے رہیے۔ انشاءاللہ قریب ہم سورہ البقرہ کی آیت نمبر 108 کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ جب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔